تیری کشش دل وچ بہ کے آئے اور میرے مرشد عامر شاہ صاحب آپ تشریف فرماؤ اگر تم اجازت دے تو میں آپ کا حکم ملا جنر آسم میں ملا جا مدے سا ٹھیک ہے دیکھو ذوق دیکھو مجمع دی اتنا ایک دسو جتنا ایک اگلا سن سکے آخری کلام حضرت محمد یار فریدی تو والی اجازت انشاءاللہ حسنین بھائی بھی سنو سرے کی مٹی نال پیار کرتا ہے کیوں یہ خواجہ غلام فرید دی سر ہوئی یہ خواجہ غلام فرید دی مٹی تے جڑے عاشق دے سلطان توجہ ہے شکریہ تو اچھے پلک پردیشیاں کارن میری اکھیوں میں ساوڑ لائے اللہ دارے لنگ سال گئے غلام فرید آباد رب خیر تسلی واسطے آواز آئی دل درد تو او دل درد تو دل درد تو ماں دی نہ تھی درد جی گئے ہو دل درد مشکل نہ ہوئے
جسل حضور دی بارگاہ وچ پہنچے ولدیدہ جھکامی اکھی چو ہنجو وہاں حضور کو مناوی مواجہ شریف سے جڑی آیت پاک لکھی کھڑی ہے اُدھے تے بھی نظر گھماوی اگر سمجھ نہ آوے تے ول سیال شریف لگا تے میرے علی نے پیر نے فرمایا باب جبریل کے پہلو نے ذرا پیر سے فخر جبریل سے کہتے ہوئے پایا گیا اپنی پلکوں سے یار کے دس جگ دینا ذرا سی اونچی آواز ہوئی تو عمر کا سر گایا گیا